बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, कोहिनूर की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन राह फलाह में आपको खुशामदीद कहते हुए मैं हूँ वक़ास अजीज़। आज का मौजू इस्लाम और फलाही रियासत। जब इस्लाम और फलाही रियासत की बात आती है तो रियासत मदीना हमारी आंखों के सामने आकर खड़ी हो जाती है। आज के मौजू को इसीलिए हम इस्लामी फलाही रियासत के साथ जोड़ रहे हैं कि हम दावा करते हैं कि हम एक ऐसी ममलुकत का हिस्सा हैं जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जिसका मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब हम ये दावे करते हैं और उसके बरक्स हमें कहानियां सुनने को मिलती हैं तो फिर क्या तस्वुर है इस्लाम में फलाही रियासत का, कौन से अज्जा शामिल हों तो इस्लामी फलाही रियासत बनती है, किन लोगों के लिए इस्लामी फलाही रियासत का तस्वुर पेश किया गया, इस्लामी फलाही रियासत के बुनियादी सुतून क्या हैं, वहां पे गरीब और अमीर का फर्क होता है या खुतबा हुज्जतुल विदा वहां पे इम्प्लीमेंट होता है। अब इस सारी सूरत हाल पे मजीद बात करने के लिए हमारे साथ आज के जो इस्लामी स्कॉलर्स मौजूद हैं, प्रोफेसर अहमद ताहिर साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ, किसी तारुफ के मोहताज नहीं आप माशाल्लाह। और हमारे हर दिल अजीज कोहिनूर के एंकर पर्सन जनाब अल्लामा वक्कास अली खालिद साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। आपके साथ बहुत ही बाइल शख्सियत और बड़े भाई जनाब प्रोफेसर नासिर क़ुयूम साहब तशरीफ़ रखते हैं। सबसे पहले आगाज़ अल्लामा वक्कास अली खालिद साहब आपसे करता हूँ। आज भी इस्लाम और फलाही रियासत की अगर बात की जाए तो फलाही रियासत का क्या तस्वुर पेश करता है इस्लाम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। बहुत शुक्रिया वक़ास अजीज़ साहब आपका, बहुत ज़बरदस्त आपने शुरू में गुफ्तगू की है और बहुत सारे जो कि पॉइंट हैं उनको हाईलाइट आपने किया है। बातें बहुत सारी हैं, मैं आगाज़ करना चाहूँगा। हम सब के लिए आका अलैहिस्सलाम की जो ज़ात है वो सब के लिए उसवा हसना है। आका अलैहिस्सलाम की तालीमात आपने जो अमल करके दिखाया वो हम सब के लिए ऐसा है, अगर हम उस अमल की रोशनी में आगे बढ़ते जाएंगे तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी और बहुत कुछ हमारे लिए मुमकिन हो जाएगा। यसरब एक बिखरी हुई एक ऐसी रियासत थी, ऐसा माहौल था कि हर सू अजीब एक माहौल था। उस अजीब माहौल को यसरब को रियासत मदीना बनाया आका अलैहिस्सलाम की ज़ात ने। सहाबा कराम मौजूद हैं, उस आका अलैहिस्सलाम ने ऐसा माहौल दिया, ऐसा विजन उनका था कि रियासत मदीना को जो वजूद मिला, जिस रियासत के अंदर हर किसी के हुकूक का ख्याल रखा जा रहा है, जिस रियासत के अंदर अपने भी खुश हैं गैर भी खुश हैं, जहाँ पे सबसे पहले देखें आका अलैहिस्सलाम ने उस जिस रियासत का वजूद, जिस रियासत को बख्शा, दुनिया के नक्शे पे जो रियासत उभरी, रियासत मदीना। आज पाकिस्तान की बात की जाए, आज कोई भी बात करे तो रियासत मदीना को अपना आइडियल समझता है। रियासत मदीना की मिसाल पेश करना बहुत आसान है। इस्लामी फलाही रियासत में सबसे पहले आका अलैहिस्सलाम की ज़ात ने जिस काम को किया, मईशत को मजबूत किया। अंसार और मुहाजिरीन देखें, वो हमारे सामने है। मुहाजिरीन आए, उनके पास कुछ भी नहीं, बेसरो सामानी है। अंसार सहाबा के पास अगर दौलत है, जो कुछ भी है, जायदाद। क्या अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान कोई फर्क रवा रखा गया या बराबरी थी? देखिए, बराबरी इस अंदाज में है कि वो मुहाजिरीन हैं और अंसार जो सामने मौजूद हैं। आप रियासत मदीना में हजरत अबू बकर सिद्दीक का मुकाम अपना है, बिलाल हबशी का मुकाम अपना है, सलमान फारसी का अपना मुकाम है। वहां पे तबकाती तकसीम नहीं है, वहां पे मियार है तो तकवा है, वहां पे मियार है तो अल्लाह से मोहब्बत है, आका अलैहिस्सलाम की ज़ात से मोहब्बत है। सबसे पहले मईशत को यूं स्ट्रांग किया, गुर्बत का खात्मा किया। मुहाजिरीन थे, उनके पास कुछ भी नहीं था, मगर ताजदार कायनात ने इस चीज को सामने रखा कि पहले इनकी जो कि मईशत को मजबूत किया जाए, इनको अफलास से निकाला जाए, गुर्बत से निकाला जाए। तो अंसार सहाबा को आका अलैहिस्सलाम ने जो हुक्म दिया तो उन्होंने हुक्म की तामील करते हुए अपनी जायदाद, अपना सामान उनको दे दिया। पहली बात यह है कि वो चाहते तो ना देते, मगर उनके सामने आइडियल जो शख्सियत थी, जिनका वो कलमा पढ़ चुके थे, उनका हुक्म उनके लिए हरफ आखिर था। फरमा दिया कि अपनी जायदाद में हिस्सा इनको दो, आधा आधा हिस्सा दे दिया। और तारीख आलम ऐसा मंजर पेश करने से कासिर है। और गैर मुफक्किरीन की बात करें, जो अपने और मुल्कों के अंदर इंटेलेक्चुअल्स हैं, मगरबी मुफक्किरीन हैं, वो कहते हैं बड़ी बड़ी मिसालें दी जा सकती हैं, मगर ऐसी इसार और कुर्बानी की मिसाल कि अपनी जायदाद में हिस्सा दे देना, अपने माल में हिस्सेदार
اختیار بنا دینا یہ ایک ہی ذات کر سکتی ہے، اور وہ مسلمانوں کے نبی ہیں جنہوں نے کر کے دکھایا۔ تو ریاست مدینہ کے خد و خال کی آپ نے بات آج بہت دور تک جائے گی، مگر جو پہلی بات ہے، آپ نے لوگوں کو غربت سے نکالا، ان کو کھانا دیا، بھوکے کو کھانا، پیاسے کو پانی ہے۔ تو ریاست مدینہ کے اندر یہ بات یہ اب ثابت ہو چکی کہ اسلامی فلاحی ریاست وہ ہوگی جہاں پہ غربت کا خاتمہ ہوگا، جہاں پہ دولت کی منصفانہ تقسیم ہوگی۔ منصفانہ دولت کی جو تقسیم ہے یہ ریاست کو اوپر لے کے جاتی ہے۔ فلاحی ریاست تب ہی کہلائے گی کہ جس ریاست میں سبھی لوگ جو ہیں اچھی زندگی بسر کر سکیں۔ تو یہ قصے کہانیاں نہیں، ریاست مدینہ کے اندر سب کی معیشت کو آقا السلام نے ایک مقام پر لے کر چلے گئے، اور سب کے لیے آسانیاں پیدا ہوئی، سب کو تنگ دستی سے باہر نکال کے خوشحالی کی زندگی آقا السلام نے عطا فرمائی۔ کیوں؟ اس میں سبھی لوگ شامل تھے، سبھی لوگ جاننے والے تھے۔ تو ریاست مدینہ کی جو پہلی ذمہ داری ہے وہ اپنی معیشت کو مضبوط کرنا اور غربت کا خاتمہ کرنا۔ پروفیسر احمد طاہر صاحب، دو خد و خال، دو بنیادی جو جزو ہیں ان کی جانب اشارہ کیا وقاص علی خالد صاحب نے کہ معیشت مستحکم تھی، غربت کا خاتمہ کیا تھا آقا علیہ السلام نے، تو مزید کیا اس میں اجزاء شامل تھے فلاحی ریاست کے جو خد و خال تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ۔ محترم وقاص عزیز صاحب، آپ کا شکریہ، آپ نے بندان چیز کو مدعو کیا۔ میں چاہوں گا کہ پہلے ہم یہ جان لیں کہ اسلامی ریاست کہتے کس کو ہیں۔ اس پر بے شمار عمرانیات کے ماہرین نے بہت سی تعریفات کو مدون کیا ہے۔ تو میرے سامنے علامہ ابو یعلا حنبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تعریف میرے سامنے ہے۔ آپ فرماتے ہیں اسلامی تعریف ایسی ریاست ہوگی کہ جہاں پر اسلامی احکام کا غلبہ ہو، دون احکام الکفر، کفر کے احکام کی بجائے وہاں پر ٹوٹلی وہاں کی مقننہ، جسے ہم کہتے ہیں لیجسلیچر، پارلیمنٹ، مجلس شورا، وہاں کی عدلیہ، وہاں کی جوڈیشری اور وہاں کی انتظامیہ، ایڈمنسٹریشن، یہ جو اس کے 3 پلرز آف اسٹیٹ کہا جاتا ہے، ان کے خد و خال وہ اسلامی جو احکامات ہیں جو کہ قرآن و حدیث سے مستنبط ہوتے ہیں، اگر ان کو وہاں پہ امپلیمنٹ کیا جائے گا دین وی سے کہ یہ اسلامی ریاست ہے۔ اسی طرح علامہ ابن مفلج حنبلی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے بھی اسی طرح کے کلمات فرمائے، فَكُلُّ دَارٍ غَلَبَ عَلَيْهَا احکام المسلمین، کہ ایسی جگہ وہاں پر مسلمانوں کی جو تعریفات ہیں، ان کے جو احکامات انہیں مدون کیے ہیں، اگر وہاں پر ان کا غلبہ ہو تو ہم اس کو اسلامی ریاست کہیں گے۔ تو محترم وقاص عزیز صاحب، اگر اسی طرح ہم قرآن و حدیث سے مدد لے لیں تو سب سے بڑا جو سورس آف نالج ہے، جو اتھینٹک ہے، جو ڈیوائن ریلیجن ہے ہمارا، اس کا وہ قرآن ہے۔ تو قرآن نے بھی اس کا نقشہ یوں کھینچا ہے کہ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط۔ فرمایا کہ ہم نے جتنے بھی انبیاء کرام دنیا میں مبعوث فرمائے، ان کو ہم نے واضح اور روشن کتابیں ساتھ نازل فرمائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ والمیزان، اور ایک میزان بھی دیا، لِيَقُومَ النَّاسَ بِالْقِسْطِ، تاکہ وہ لوگوں کے درمیان انصاف کا عادلانہ نظام قائم کر سکیں۔ تو اب اس آیت میں اسلامی ریاست کا خاکہ جو خالق کائنات نے ہمیں عطا فرمایا ہے وہ 2 چیزیں کہ انبیاء کرام آتے رہے تو کیا کرتے رہے، ان کے ساتھ تورات آئی، زبور آیا، انجیل آئی، قرآن پاک آیا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ایک ان کا جو آئین تھا، دستور تھا، ضابطہ حیات تھا، کانسٹیٹیوشن تھا۔ نمبر 2 والمیزان، اس پہ بڑا زور دیا قرآن نے کہ میزان سے ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے کہ وہ اس معاشرے میں فرام روٹ لیول سے لے کر ٹاپ سے باٹم تک یہ ایک لوگوں کے درمیان جو نظام عدل ہے اس کو قائم کرنا، اللہ فرماتا ہے یہ اسلامی ریاست ہے۔ صحیح، سبحان اسی طرح اللہ۔ ایک اور مقام پر یہاں پہ 2 اسلامی ریاست کے بنیادی خد و خال بیان فرمائے، اور اگلی آیت میں 4 خد و خال، میں بھی اس کو اختصار سے چاہتا ہوں کہ ہم قرآن پاک سے رہنمائی لے لیں۔ فرمایا الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف
वनहाउ अनिल मुनकर। फरमाया वो लोग जिन्हें हम जमीन में जो है खिलाफत अता फरमाते हैं, उनको इक्तदार की दौलत से नवाजते हैं, तो फरमाया वो क्या करते हैं, अकामुस सलात, वो निजाम नमाज को कायम करते हैं। ये नमाज जो है इबादत, ये नहीं कि 5 वक्त की नमाज नहीं, इसको एक कुरान फरमा रहा है कि ये सिस्टम है। निजाम को फरमाया नमाज के साथ जोड़ दिया कि निजाम नमाज को वो इंप्लीमेंट करते हैं। नंबर 2 वो आतु ज़कात, और ज़कात का निजाम उसके मुताबिक अपनी इक़्तिदार और अपने उमूर रियासत चलाते हैं। नंबर 2 अमारू बिल मारूफ, और वो सोसाइटी में मारूफ यानी नेकी का हुक्म देते हैं, नेकी को आम करते हैं, लोगों को फैसिलिटेट करते हैं कि वो अपनी जिंदगियों को नेकी के अहकाम के मुताबिक बसर करें। एंड नंबर 4 वन इज कि वो मुनकरात को रोकते हैं, बुराई को रोकते हैं। तो ये 4 वो खदोखाल थे इस्लामी रियासत के, फलाई रियासत के, जो कि इसमें देखिए इबादत का एक लफ्ज आया है निजाम नमाज का। अब आगे क्या है, इबादत हो गई, फिर फरमाया कि निजाम ज़कात, जिससे जो वकास साहब भी बात कर रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका आगाज किया था, आते ही पहला काम किया कि मुआखात मदीना कायम किया। तो वो जो निजाम ज़कात क्या है कि ये अमीरों से लो, गरीबों को दो, ताकि इक्वालिटी पैदा हो सके, मुसावात पैदा हो सके। और दूसरा कि जहां पे लोगों को फैसिलिटेट करना है, लोगों को इसको माइंड मेकिंग करनी है कि वो नेकी को परवान चढ़ाएं, और जहां पे मुनकरात है, जहां पे बुराई होती है, उसको वो खत्म करें अपनी रियासती ताकत को इस्तेमाल करते हुए। सही सही। ये तमाम खदोखाल जो हैं वो नाजरीन इस वक्त क्या हमें मौजूदा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में दिखाई देते हैं या नहीं, इस पे ब्रेक के बाद मैं बात करूंगा नासिर क़य्यूम साहब से, क्योंकि ये जो बुनियादी ढांचा है ये अब आपके सामने आया, जिस तरह वकास साहब ने बयान किया, जिस तरह अहमद ताहिर साहब ने बयान किया। अब ज़रूरत इस बात की है कि ये ढांचा जब हमारे आइन, पहली शिक़ ये है कि हाकमियत आला का इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है, तो फिर कुरान हकीम और इस्लामी रियासत का जो ताल्लुक़ है वो बराह रास्त अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका से जुड़ा हुआ है। क्या सबब है कि ये सब चीज़ें यहाँ दिखाई नहीं देती, और अगर दिखाई दे रही हैं तो अपनी असल शक्ल में क्यों नहीं है? इस पे बात करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, और बात करें इस्लामी फलाही रियासत और इस्लाम की, और उसके साथ साथ उसके खदो खाल को हमने कुछ देर कबल डिस्कस किया, फिर हम ब्रेक पे चले गए। और इस खदो खाल की जो तशरीह सामने आई है नासिर क़य्यूम साहब, क्या ये दुरुस्त है? और अगर ये दुरुस्त है तो पाकिस्तान में ये कहीं पे दिखाई दे रही है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि आज हम उस मौजू की तरफ आए हैं जिसको इस वक्त पूरा पाकिस्तान बार बार सुन रहा है। तो कुछ बुनियादी पॉइंट्स हैं, कुछ ऐसे चमकते हुए असूल हैं जिन असूलों को पहले जानना ज़रूरी है। हर आदमी, हमारे यहाँ एक टॉपिक अचानक उनके सामने उछाल दिया जाता है, और जो जिसकी सोच, जो जिसका इल्म, जो जिसका ख्याल होता है, वो उसके ऊपर अपनी तबाह आजमाई करता है। हम सबसे पहले अल्लाह के कुरान की तरफ बढ़ेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक है, सारे निज़ामों के हवाले से सबसे बेहतर निज़ाम देने वाला वही है, उससे बेहतर निज़ाम कायनात में कोई दूसरा नहीं दे सकता। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक हुक्म दे रहा है कि या दाऊद इन्ना जान्ना का खलीफतन फिल अर्द फहकुम बैनन नास बिल हक। ए दाऊद, आपको हमने जो हुक्मरान बना दिया है, तो आप लोगों के साथ जितने भी मामलात हैं वो हक के साथ अदा करें। वला तत्तबिल हवा, अपनी ख्वाहिशात से, अपनी सोच से आपने अमल नहीं करना। तो यहां से हमें एक तसव्वुर दिया गया हक क्या है, कुछ वो कवानीन जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी किताबों के अंदर अपने तमाम अंबिया को दे दिए। अब उसके अंदर सबसे बड़ी मिसाल अपने सबसे बेहतरीन पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बना के भेज दिया। अब जरा सुनते आए कि वो चमकते हुए असूल थे क्या। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मदीना पाक के अंदर गए और मदीना के हाकिम बने। हुजूर ने मदीने की हुकूमत के मिलते ही सबसे पहले कौन सा अमल किया जो वहां के लोगों के लिए बड़ा खुशकुन था। लोगों के अंदर बेचैनी तड़प खत्म हो गई। जो एक जंगो जिदाल होती है आगे बढ़ने की, एक दूसरे को मुकाबले के अंदर पीछे करने की, उस जंग का खातिमा हुआ कि जिन लोगों के पास हैव और हैव नॉट, जिनके पास था उनसे लेकर उनको दिया जिनके पास कुछ नहीं था। एक बद्दू हुजूर की बारगाह में आया और आकर कहने लगा, अल्लाह के नबी मेरे पास कुछ भी नहीं। हुजूर ने एक सहाबी की तरफ देखा, फरमाया तुम्हारे पास माल है? उसने कहा कि अल्लाह के नबी है। फरमाया ठीक है, इतना माल इसको अता कर दो, दे दो। अब वो बद्दू जो जाके अपने कबीले में वो मुसलमान हुआ, मगर जो उसने सबसे चीखते पुकारते हुए और खुशी के साथ जो ऐलान सबसे पहला किया, उसने कहा कि मैंने ऐसा हुक्मरान देखा है जो हुक्मरान लोगों से, ताकतवरों से लेता है और गरीबों को अता करता है। और दूसरा ये, उसकी जात जो है वो माल की तलबगार नहीं। हमारे यहां पहला तो शिकार ये होता है कि जो गरीबों की बात करता है, क्या वो गरीबों के लिए कुर्बानी दे रहा है? क्या उसका चलना उठना बैठना, क्या उसकी बिल्डिंग्स, उसकी इमारत, उसके दाएं बाएं जो चीजें नजर आती हैं, उसमें उस मुल्क की गुर्बत जो कि 70 या 80% जो लोगों के पास है, उसकी कोई झलक नजर आती है? जब तक ये मुनाफकत अमली तौर पर सबसे पहले हुक्मरान अपने अंदर से खत्म नहीं करेंगे, लोगों को यकीन नहीं होगा कि जो बात की जा रही है उसके ऊपर अमल भी होगा। पहली बात तो हुजूर ने ये की कि हुजूर माल अपने लिए नहीं जमा करते, हुजूर अमीरों से पकड़कर गरीबों को देते हैं। इसके बाद मुंसिफाना तकसीम, जी, दौलत की मुंसिफाना तकसीम। और मवाक़ात मदीना एक खूबसूरत तरीन हुजूर ने मिसाल पेश कर दी कि मदीने के जो अंसार थे उनकी बाकायदा तौर पर हुजूर ने तरबियत कर दी। जो अपने लिए पसंद करते हो अपने मोमिन भाई के लिए पसंद करो। इशारे दे दिए, हुजूर ने कानून सिखा दिया। अब बंदा अपने लिए मकान पसंद करता है, दूसरे बंदे को देखे गरीब है, मोमिन है, मुसलमान है। हमारे यहां तो ये ड्रामेबाजी की जाती है। हम अपने सगे भाई को नहीं पूछते, हम कहते हैं ये मेरा मुकद्दर, वो उसका मुकद्दर, मैं उसको क्यों दूं। अच्छा, फतेह मक्का की अगर बात की जाए अल्लामा वक्कास अली खालिद साहब, तो फतेह मक्का के बाद भी क्या मक्का एक फलाही रियासत की शक्ल इख्तियार कर गया था? देखिए, जब हम आका अलैहिस्सलाम की ज़ात को देखते हैं और फतह मक्का की बात है और रियासत मदीना एक ऐसी आइडियल रियासत बनी कि जहाँ जहाँ फिर आका अलैहिस्सलाम के मानने वाले जिन जिन शहरों में चले जाते रहे, वो शहर भी आइडियल बन गए। उन शहरों की भी अपनी अपनी मिसाल दी जाती, इल्म हो, दौलत हो, जहाँ भी ये तरबियत, जो आका अलैहिस्सलाम की तरबियत में रहने वाले थे, उनकी सोहबत में रहने वाले इतने अजीम इंसान दुनिया के नक्शे पे उभरे कि जहाँ भी ये गए, इनके वजूद से, इनके फैसलों से कायनात को, दुनिया वालों को फ़ायदा पहुँचता चला गया। जैसे कि पाकिस्तान जब बना, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से जब बात हो रही थी कानून साजी इस वतन की क्या होगी, तो आपने फरमाया 1400 साल पहले कानून बन चुका है, जो इस्लाम का कानून है वही पाकिस्तान का कानून होगा। दुनिया के लिए नए नए कवानीन बन सकते हैं, मगर हमारे लिए, मुसलमानों के लिए आका अलैहिस्सलाम की ज़ात जो उन्होंने करके दिखाया, जो उनके सहाबा ने किया, और ऐसी एक मिसाली रियासत हमारी आंखों के सामने है कि जिसकी हम मिसाल देख के दुनिया में कामयाब हो सकते हैं, जहाँ पे अखुवत है, भाईचारा है, इंसान दोस्ती है, गमगुसारी का तस्वुर है, कि जहाँ पे एक ऐसा कानून है कि अमीर गरीब की कोई तफरीक नहीं है, जो हक बात कहता है उसी का मुकाम है, जो तकवा वाला है, जो खर्च करने वाला है, जो सखी है, जो मुआशरे को अमन व मोहब्बत का पैकर बनाना चाहता है, उसी का मुकाम। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वकास साहब। सवाल ये है कि फलाही रियासत के लिए रियासत मदीना का ही मॉडल पेश किया जाता है। इसलिए देखिए, सवाल ये है कि फतेह मक्का के बाद मक्का की रियासत को डिस्कस क्यों नहीं किया जाता? देखिए, मक्का की रियासत उस वक्त फतेह मक्का के बाद जो हालात हुए वो हम सब की आंखों के सामने है। वहां भी जो डेवलपमेंट है, जो चीजें हैं, जो वो नक्शा जो मदीना में था, जो वो मंजर जो मदीना में था, उसके असरात तो मैंने अर्ज किया, जहां जहां सहाबा चले जाते रहे वो असरात अपने साथ लेकर जाते रहे। इसलिए जो चीज पहले वजूद में आती है, आइडियलाइज उसको हमेशा किया जाता है कि जहां पहले कुछ भी ना था, उस चीज को आका अलैहिस्सलाम इतना ऊपर लेकर गए कि जो दुनिया के सामने रियासत मदीना
کی ایک مثال پیش ہو گئی، اور مکہ کا جو شہر مکہ ہے یہ بہت بڑا ٹریڈ سینٹر، جو چیزیں پھر وجود میں آئی وہ دنیا نے سارے منظر دیکھے کہ اتنی ترقی ہے، اتنی خوشحالی ہے، اتنی دنیا ترقی کر رہی ہے اور لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور پھر دیکھیں اس ریاست کے اندر جو غیر مسلم ہے، جو غیر مسلم شہری ہے، وہ بھی ایک آزادی کی فضا میں سانس لے رہا ہے، وہ بھی آزاد فضا میں سانس لے رہا ہے۔ یہاں تو اسلامی فلاحی ریاست میں جی اب آج کی بھی بات کی جائے اس وقت غیر مسلم کہاں سٹینڈ کرتا ہے، اس کی کیا حقوق ہے؟ دیکھیں اب اسلامی فلاحی ریاست میں پہلے تو جزیہ دیتے تھے غالباً، اسلامی فلاحی ریاست میں اپنے ریاست مدینہ کو دیکھا جائے تو وہ آزاد ہیں، ان کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے، وہ اپنی زندگی اپنے دھرم کے مطابق جیتے ہیں، ان کی جان مال کی حفاظت ریاست کے ذمہ ہوتی ہے، ریاست کے ذمہ تھی، اور لوگوں نے دیکھا کہ ان کی جان مال کی حفاظت کے وہاں پہ ایک جو یہودی جو سودی نظام تھا، سودی نظام میں وہ زندگی ریاست مدینہ میں بسر کر رہے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ آقا علیہ السلام نے اس سود کا خاتمہ کیا اور قرض حسنہ کا جو کلچر ہے یہ ڈیولپ ہونا شروع ہوا تاکہ لوگوں کی داد رسی ہو، لوگوں کا فائدہ ہو، نہ کہ یہ سود کی زد میں جکڑے جا سکے۔ تو وہاں جو شہری تھے وہ آزاد فضا میں سانس لیتے تھے۔ اب یہاں اپنی بات کریں تو غیر اپنوں کی بھی جو حفاظت ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ صحیح بہت اہم گفتگو جاری ہے، بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور ایک بنیادی سوال جو یہاں میرے ذہن میں جنم لے رہا ہے کہ جس طرح بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے، یہاں پہ پروفیسر احمد طاہر صاحب ہیں، پروفیسر ناصر قیوم صاحب ہیں، علامہ محترم جناب قبلہ علی مقام وقاص علی خالد صاحب تشریف رکھتے ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ علماء کرام اس ریاست کو موجودہ یعنی اسلامی جمہوریہ پاکستان کو اسلامی فلاحی ریاست بنانے میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اور کیسے اس ماڈل کو امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں، اس سب پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اور بات ہم کر رہے ہیں علماء کے کردار کے حوالے سے۔ تو علماء کا کردار جیسا کہ وقاص علی خالد صاحب نے کہا کہ وہ لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں، لوگوں کو بتا سکتے ہیں، اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ فرقہ واریت پچھلے دنوں میں بہت زیادہ جو ہے وہ در آئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مسالک کے جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایسی چیزوں کے ہوتے ہوئے پروفیسر احمد طاہر صاحب علماء کیسے جو ہے وہ کردار ادا کر سکتے ہیں؟ بالکل محترم وقاص علی خالد صاحب نے درست فرمایا کہ علماء کی ہی ذمہ داری ہے۔ میرا آقا کا فرمان ہے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، پھر فرمایا کہ العلماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے علماء کا کردار ادا کریں گے۔ تو کاش ایسا ہو جائے۔ تو محترم وقاص عزیز صاحب میں یہ عرض کروں گا، اس میں ایک یونٹ ہے، ایک جیسے 74 میں قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا تو علماء کا کردار ہے۔ حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان نوری رحمۃ اللہ علیہ، عبدالسلام نیازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، مفتی محمود اور اس طرح دیگر علماء نے بڑا کردار ادا کیا ہے۔ علامہ کوثر نیازی کا بھی نام ہے، کوثر نیازی مطلب بہت سے، میں نے 2-3 نام لیے ہیں۔ تو آپ علماء کا کردار، ایون اسلامی آئین جو بنا تھا یہ ہمارا 73 کا، اس میں بھی علماء کا بڑا کردار ہے۔ وقاص علی خالد صاحب اب جیسے بات ہو رہی ہے ابھی، میں پھر جو ہے محترم ناصر قیوم صاحب کی جانب بھی پڑھتا ہوں، علماء کیسے جو ہے وہ کردار سازی کر سکتے ہیں؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ علماء کردار یہاں بھی ادا کر رہے ہیں آپ کے پروگرام میں وقاص عزیز صاحب۔ میں یہی کہہ رہا ہوں جو کردار آپ ادا کر رہے ہیں وہ باہر کیوں نہیں ادا ہو رہا؟ باہر بھی ہو رہا ہے، اب ناصر صاحب بتائیں گے آگے۔ آپ بات ان کی جانب ڈیلیور نہ کریں کیونکہ بنیادی سوال یہ ہے، ٹھیک ہے، نہیں بنیادی جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ فرقہ واریت اور مسالک کے مسائل ہیں، جی جی پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں بھی۔ وقاص عزیز صاحب آپ نے پچھلے دنوں کی بات کی، پچھلے دنوں کی نہیں پچھلے سالوں کی آپ بات کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ پچھلے کچھ عرصے سے پاکستان کے اندر ماحول بہت زبردست قسم کا بن چکا ہے۔ جو ایک فرقہ وارانہ ماحول تھا، تعصب تھا، شدت تھی، اس میں بہت زیادہ کمی واقع ہو چکی ہے۔ وہ علماء دیکھیں، واعظین کی اور خطباء کی آپ بات نہ کریں، جو علماء ہیں، جو انٹلیکچوئلز ہیں، وہ آج ایک پلیٹ فارم پہ آپ کو نظر آتے ہیں، ٹاک شوز میں آپ کو نظر آتے ہیں، چینلز پہ آپ کو نظر آتے ہیں۔ پہلے تو یہ ایک دوسرے کو کفر کا فتویٰ دیتے تھے۔ یہ جو تکفیریت کا خاتمہ ملک میں ہو رہا ہے یہ اچھا سائن ہے۔
بہت اچھی بات ہے کہ ملک کے اندر وہ فرقہ وارانہ ماحول نہیں ہے جو آج سے چند سال پہلے تھا. یہ بڑی زبردست چیز ہے جو منظر عام پہ آ رہی ہے اور لوگوں میں شعور ڈیولپ ہو رہا ہے کہ ہم نے کس طرح آگے اپنے اپنے عقیدے میں رہتے ہوئے اپنے اپنے مسلک میں زندگی بسر کرتے ہوئے اور مسالک کا احترام کرتے ہوئے جب وہ مسلک کے لوگ میرے بڑے مسلک کے علماء کا احترام کریں گے, جو ہمارے جو مشترکات ہیں اس پر عمل کریں گے, تو یقیناً فضا خوشگوار ہوگی اور ہو رہی ہے. میرے نظر میں بہت اچھا کچھ ہو رہا ہے. آپ کی نظر میں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, میری نظر میں بہت اچھا کچھ ہو رہا ہے. چلے آپ کی نظر میں بہت اچھا کچھ ہو رہا ہے جی. آپ کی نظر میں اچھا ہو رہا ہے تو پھر ہماری نظر بھی جو ہے وہ جو کمزور ہو رہی تھی وہ مزید بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. ناظر قیوم صاحب, امید بڑھ چکی ہے کہ کام شروع ہو چکا ہے. نہیں پاکستانی قوم اس وقت پر امید ہے. میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کام شروع ہو چکا ہے. فرقہ وارانہ جو تعصب ہے وہ ختم ہونا شروع ہو چکا ہے. ناصر قیوم صاحب, ایک تو یہ جو ایک اعلان کیا گیا ہے کہ اب مدارس کو, مساجد کو جو ہے وہ حکومت کے زیر انتظام کیا جائے گا. دنیا بھر میں ایک مستحسن قدم کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے, لیکن کچھ دبی آوازیں بھی آ رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم کسی ایک مخصوص طبقے کی طرف جاتے ہیں نا کہ علماء یہ کام کر رہے ہیں نہیں کر رہے, علماء کا رول, تو ہم پیارے نبی کی حدیث کی طرف چلتے ہیں, مل امام الا بالجماع ومل جماع الا بالامام. جماعت امام کے علاوہ کچھ نہیں, امام جماعت کے علاوہ کچھ نہیں. پھر قرآن کریم وہ احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کلکم راعٍ, تم میں سے ہر کوئی, جو حضرت ابو بکر صدیق امام بنے تو ان کے مقتدی جو تھے وہ باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, تو کہیں بھی کسی کا رول بھی اگر ڈھیلا پڑ گیا تو سسٹم ڈھیلا پڑ جائے گا. حتیٰ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دینے لگے ہیں, خطبے سے پہلے ان کا ایک مقتدی کھڑا ہو جاتا ہے, خبردار خطبہ آپ نہیں دے سکتے, کیوں, پہلے جواب دیں. کون سا جواب؟ یہ کرتا کیسے, ہم سب جانتے ہیں. جب انہوں نے تسلی کروا دی تو کہا ٹھیک ہے, جب تک جس کا جو رول ہے عدل کے ساتھ اور اللہ کے تقوی کے ساتھ کہ مولا تو نے جو بھی ذمہ داری ہے, اور اللہ پاک نے کسی کو چھوڑا نہیں. حضور نے فرمایا کلکم راعٍ, تم میں سے ہر ایک آدمی جو ہے باقاعدہ طور پر وہ ایک حکمران ہے, اور جس جگہ کے اوپر اس کی حکومت ہے, کوئی 2 بچوں کے اوپر حکمران ہے, بیوی کے اوپر حکمران ہے, بڑے چھوٹے بہن بھائیوں کے اوپر حکمران ہے, پڑھا لکھا جاہلوں کے اوپر حکمران ہے. جو جس جگہ کے اوپر بھی جس کو اثر دے دیا گیا, مال دے دیا گیا, طاقت دے دی گئی, پیسہ دے دیا گیا, جو جہاں پہ بھی جو عمل کر اور کروا سکتا ہے تو اس نے ٹھیک عمل کرنا اور کروانا ہے. اسے علماء سو بھی کہا گیا جو صرف پیسے کی خاطر اپنے دین کو بیچ دیتے ہیں. اور قرآن کریم نے کہا کہ یہ اگر ساری کائنات ان کو دے دیا جائے, ساری کائنات کو دینے کے بعد بھی انہوں نے جو اجر لیا ہے وہ قلیل لیا ہے. یہ انہیں کی جانب اشارہ ہے جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ میری امت کے آخری علماء کچھ ایسے بھی ہوں گے جن کے پیٹ مٹکوں کی طرح ہوں گے, اور چہرے جو ہیں وہ پھیلے ہوئے ہوں گے, اور ان کے دل ہوس طمع اور لالچ سے بھرے ہوئے ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. ہمارے ہاں ہم بدقسمتی سے تو یہ 2 نمبری ہر جگہ کے اوپر ہو رہا ہے اب سب کچھ. جی 2 نمبری ہر جگہ کے اوپر نہیں, اب یہ تو اچھا ہو رہا ہے گورنمنٹ اگر یہ ڈاکومنٹ کر رہی ہے, تمام چیزوں کو اپنے انڈر لے رہی ہے, مساجد کو اور مدرسوں کو. اگر تو یہاں پر بھی اچھے علماء ہائر کیے جاتے ہیں, کوئی بھی سسٹم ہوتا ہے اگر اسے اہل لوگوں کے حوالے کر دیا جائے گا تو سسٹم ظاہر ہے نظر آئے گا بہتر ہو رہا ہے. میرے خیال سے یہی آج کا پیغام بھی, میرے خیال سے یہی آج کا پیغام بھی ہے. جی علامہ وقاص علی خالد صاحب, پروگرام میں جاتے جاتے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اچھے کی امید رکھنی چاہیے, اور پاکستان جو کہ اسلام کے نام پر بنا, ریاست مدینہ کے بعد یہ ایسی ریاست ہے کہ جو اسلام کے نام پر جس کو وجود ملا, اور انشاءاللہ پاکستان ریاست مدینہ کا منظر پیش کرے گا. پروفیسر احمد طاہر صاحب. اور میرا آقا نے فرمایا السلطان ولی من لا ولی لہ, فرمایا جس شہری کا کوئی ولی نہیں, اس کا کوئی وارث نہیں ہے, اس کا وارث اس وقت کا حکمران ہے, سلطان ہے. تو احباب ذی وقار کہ آئیں ہم آغاز کریں ایک انفرادی طور پر, ہر شخص مثبت سوچ کو اپنائے, پازیٹیوٹی کو اپنائے, نیگیٹیوٹی کو چھوڑ دے, اسے کنڈیم کرے, اور اجتماعی طور پر بھی ایک جو معاشرہ ہے اس کو بھی یہ پازیٹیوٹی کو اپنانا ہوگا, نیگیٹیوٹی کو ختم کیا جائے. اور ریاست مدینہ بنانے والوں کو بھی چاہیے کہ اقتدار
اللہ کی دی امانت ہے، اسے سیکرٹ ٹرسٹ پکڑیں. اس میں خیانت نہ کریں. بہت شکریہ آپ کا بھی اور علامہ وقاص علی خالد صاحب کا، ناصر قیوم صاحب کا. آج کی اس ٹرانسمیشن کے اختتام میں یہی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں صحیح معنوں میں، بالکل صحیح معنوں میں رمضان کریم کی روح کو سمجھنے، اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ یہ چند دن ہیں، ان دنوں میں جتنی آپ فیوض اور برکات، جتنی آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں وہ سمیٹ لیجئے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے بھی، کوہ نور کی پوری ٹیم کو، کوہ نور کے مالکان کو. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.